اپنے محبوب کو روزہ سنا رہا ہے اس سارے مدعے کو باہر آسمان کرنے کے لیے ان تعلیمیت کی تقدیر کو بدل دینے کے لیے اور جب تک کوئی آتی ہوئی تب دنیا اس تعلیمیت کو صاحب قرآن تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو بھیج رہا ہے جو یقین ہے جس کے بعد کا سایہ شروع کیا ہے جس کی ماں بھی بچپن میں دانے کی حاجت دے گئی ہے جس کا کوئی بھائی نہیں ہے جس کی قریبی رشتے دار نہیں ہے اس کو بنا ہاتھ آ رہا ہے کہ سارے عالم بتایا ہمارا ہمارا ہے اور کسی فوجی کو حضور کو کی اپنے محبوب کو کیا بنا ہے تم اپنے محبوب کو کیا بنا کر بھیجا ایسا بنا کر بھیجا کہ نہ تو نفع پہنچا سکے نہ تو نقصان پہنچا سکے نہ کسی کی بلی کرا سکے نہ کسی کی چوری تبدیل کرا سکے یا رب العالمین یہی سوال جو قدرت سے ہم سننا چاہتے ہیں کہ جس کی بھیج کا تم نے اس شام سے ذکر کروایا ہے اس کو تم کیا ہونا یہ بندے ہیں آپ نے اپنے محبوب کے بارے میں فرمایا ہے تو یہ اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے اور خوشی سے اس کے دل سے اللہ تعالیٰ کے ہر فرمان کو تسلیم کرتے ہیں اور اس کے سامنے آ کر درد اٹھاتے ہیں.